والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه واله واصحابه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم وصلي عليه سر پہ رکھنے کو جو مل جائے نالے پاک حضور سر پہ رکھنے کو جو مل جائے نالے پاک حضور پھر یہ سمجھیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں یہاں موجود نہایت قابل احترام خواتین و حضرات کو اور ریڈیو ٹیلی ویژن نیٹورک کے ذریعے سے پوری دنیا میں جہاں جہاں اس وقت مجھے سنا جا رہا ہے مجھے دیکھا جا رہا ہے نہایت محبت اور ادب کے ساتھ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس خصوصی موقع پر میں جیو ٹیلی ویژن نیٹورک کی جانب سے دنیا کے تمام مسلمانوں کو اور آپ تمام لوگوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں آج کی رات بڑی قیمتی رات ہے آج کی رات کوئی عام رات نہیں ہے آج کی رات تو محب اور محبوب کی رات ہے آج کی رات تو معراج کی رات ہے آج کی رات تو اسرا کی رات ہے آج کی رات تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رات ہے آج کی رات تو ام ہانی کے گھر میں جشن منانے کی رات ہے آج کی رات تو کعبۃ اللہ کے وجد میں آنے کی رات ہے آج کی رات تو جبرائیل امین کے ناز کرنے کی رات ہے بھائی ناز کیوں نہ کریں تمثیل کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جب ایک ملک کی صدر یا پرائم منسٹر کا قافلہ جاتا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کانوائے کو ایک پائلٹ لیڈ کرتا ہے ایک پائلٹ ہوتا ہے جو سب سے آگے اس کو لیڈ کرتا ہے وہ بڑے تفاخر کے ساتھ اس کو لیڈ کرتا ہے کیونکہ اسے معلوم ہے کہ میرے قافلے میں اس وقت ملک کا صدر یا ملک کا وزیر اعظم موجود ہے آج پھر جبرائیل امین آزا کیوں نہ ہو کہ انہیں معلوم ہے کہ شہنشاہ کون و مکان آج 70,000 کے قافلے میں موجود ہے آج تو جبرائیل امین کے ناز کرنے کی رات ہے آج تو مسجد اقصی اور بیت المقدس کے جھومنے کی رات ہے آج تو 1,24,000 پیغمبروں کی امامت کی رات ہے آج تو براق و رفرف کے مرتبے اور مقام کو واضح کرنے کی رات ہے آج تو سدرۃ المنتہا کو حد بنانے اور ثم دنا فتدلا فقان کعب قوسین او ادنا کی منازل کو طے کروانے کی رات ہے آج تو لینے کی اور بہت کچھ دینے کی رات ہے آج تو اللہ کے حضور انکساری کے ساتھ جانے اور اللہ کی طرف سے نماز کا تحفہ لانے کی رات ہے آج تو محب اور محبوب کے درمیان راز و نیاز کی رات ہے آج تو محب اور محبوب کے درمیان گفتگو کی رات ہے آج تو محب اور محبوب کے درمیان زیارتوں کی رات ہے
آج تو محب اور محبوب کے درمیان ملاقات کی رات ہے، آج تو برق اور نور کے درمیان کے فرق کو واضح کرنے کی رات ہے، اور آج تو اس حسین اس جمیل کی زیارت کی رات ہے کہ جس حسین اور جمیل کو تو جب اللہ کے حضور جانے اور آنے اور جانے کی رات ہے تو معلوم ہوا کہ زنجیر بھی ہلتی رہی اور بستر بھی رہا گرم، زنجیر بھی ہلتی رہی اور بستر بھی رہا گرم، ایک دم میں سر عرش گئے اور آئے محمد۔ تو آئیے اس پاک محفل کا آغاز کرتے ہیں، اور آج کی رات تو ہم جیسے غلاموں کی رات ہے، آج تو ہم جیسے بھکاریوں کی رات ہے، آج تو ہماری بھی معراج ہے، کیونکہ جہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے تو واپس جو نماز کا تحفہ لے کے آئے وہ نماز کا تحفہ مومن کی معراج ہے، تو آج تو ہماری بھی رات ہے۔ بس آغاز سے قبل ایک بات اس وقت آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، جہاں جہاں میری آواز کو سنا جا رہا ہے یا مجھے دیکھا جا رہا ہے، اس محفل میں اسی کیف و سرور کے ساتھ رہیے گا جس انداز سے ایک عاشق رہتا ہے، ایک محبت کرنے والا رہتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ آج کی پوری رات آپ شکرانے کی نمازیں اپنے گھروں میں بیٹھ کے ادا کریں، آج صلاۃ الحاجات ادا کریں، آج صلاۃ التوبہ ادا کریں، آج صلاۃ التسبیح ادا کریں، آج درود پاک کی کثرت کریں کہ میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے کہ جو مجھ پر دن میں 1000 بار درود پاک پڑھے گا وہ مرے گا نہیں اس وقت تک کہ جب تک جنت میں اپنا ٹھکانہ نہ دیکھ لے۔ تو آج درود پاک کی کثرت کی رات ہے، آج اللہ کے حضور ذکر و اذکار کی رات ہے، جہاں جہاں بیٹھے ہوں اللہ کا ذکر کرتے رہیں اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک کی نذرانے بھیجتے رہیں، کہ یقین مانیے یہ وہ نذرانہ ہوگا جو آپ کا ربط رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملا دے گا۔ میں گزارش کروں گا ملک کے ممتاز قاری محترم جناب قاری ابراہیم قاسی صاحب سے کہ وہ تلاوت کلام پاک سے دنیا کے تمام مسلمانوں کے قلوب کو معطر کریں، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم باقاعدہ اس محفل کا آغاز کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذي سو